मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम। शम्अ बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप हज़रात बखैर होंगे। मैं इस वक्त हाज़िर हूँ अमरडोबा की सरज़मीन पर। अमरडोबा की सरज़मीन वैसे ही मोहताज तारुफ नहीं है। जी हाँ, इसी शहर में आप पीछे ये इदारा देख रहे हैं जहाँ मैं इस वक्त खड़ा हूँ। पीछे एक इदारा है मस्जिद की शक्ल में जो दारुल उलूम अहले सुन्नत कुतुबिया रोशनुल उलूम के नाम से बहुत ही मशहूर मारूफ है। इस इदारे को कायम हुए ज़्यादा दिन नहीं, यानी 2-3 साल हुए हैं कि आगे हम आपको लेकर चलेंगे। आप ख़ुद भी मुलाहज़ा करेंगे कि 2-3 साल के अंदर इतना ग़ुरू करना कोई आसान काम नहीं है। हमारे साथ मौजूद हैं ख़तीब अहले सुन्नत, यहाँ के सदरुल मुदर्रिसीन हज़रत मौलाना क़ारी निसार अहमद साहब क़िबला निज़ामी तशरीफ़ फरमा हैं और भी स्टाफ हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम आपको अंदर लेकर चलते हैं। यहाँ सिर्फ हिफ्ज़ व क़िरात की पढ़ाई होती है। तकरीबन 5 दरसगाहें लगती है, जिसमें 4 दरसगाह हिफ्ज़ की लगती है और 5वीं दरसगाह जो है वो क़िरात के लिए है। आपने इस अमरडोबा का नाम शायद कई तरह सुना होगा, तनवीरुल इस्लाम के ज़रिए भी सुना होगा, रोशन बाबा के नाम से भी सुना होगा। रोशन बाबा ही के नाम पर ये इदारा, ये मस्जिद जो है उन्हीं के नाम से मंसूब है। उन्हीं के इदारे, उन्हीं के मस्जिद में हम लोग इस वक्त हाजिर हैं। आपको अंदर लेकर चलते हैं और हज़रत से सारी बातें करते हुए आपको इन्फॉर्मेशन के तौर पर बताते हुए अंदर चलेंगे कि यहाँ पर पढ़ाई क्या हो रही है, कितने बच्चे हैं और जो है स्टाफ की कितनी तादाद है और ये इदारा कहाँ है, सब कुछ आपको हज़रत बताएंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। हज़रत सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे, सबसे पहले इसका लोकेशन बताइए कि अमरडोबा में किस जगह है और कैसे कोई आना चाहे तो आ सकता है। ये अमरडोबा में अगर खलीलाबाद से आना चाहे तो खलीलाबाद से सीधे वो अमरडोबा कुतुबुल वक्त हज़रत हाफिज़ रोशन शाह रहमतुल्लाहि ताला अलैह के नाम से रोशन चौराहा है, वो रोशन चौराहा पे आए और रोशन चौराहे से हज़रत की खानका से ठीक पूरब जानिब ये मदरसा कायम है। आप इस मदरसे को देख भी सकते हैं और लोगों को दिखाएं भी कि दारुल उलूम अहले सुन्नत कुतुबिया रोशन उलूम, जिसकी मुद्दत अभी 2 साल 7वां महीना चल रहा है और ये 2 साल 7वें महीने में यहाँ के असातिज़ा ने बड़ी मेहनत की, यहाँ के अराकीन ज़िम्मेदारान ने बड़ी मेहनत की और सबसे ज़्यादा मेहनत अमरडोबा कुर्ब जवार के मुसलमानों की है कि उन लोगों ने यहाँ के लोगों का बहुत साथ दिया है और आज उन्हीं के साथ का नतीजा है कि इतने तादाद में हमारे यहाँ तलबा मौजूद हैं। असातिज़ा जो 14 की तादाद में है, तलबा हिफ्ज़ व क़िरात में 180 हैं और तकरीबन 400 प्लस दर्जे प्राइमरी में तलबा यहाँ ज़ेर तालीम है और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक इस इदारे में मतबक का कोई इंतज़ाम नहीं है। अमरडोबा के खुश अकीदा मुसलमान अपने घरों से टिफ़िन सजाकर इन बच्चों के लिए खाने पीने का इंतज़ाम करते हैं और ये बच्चे बहुत खुश अखलाक़ी के साथ तालीम हासिल कर रहे हैं। इनके लिए कोई भी कमी इदारा नहीं छोड़ा है। इनकी तालीम से लेकर, इनके कपड़ों से लेकर, इनकी पोशाक से लेकर, यानी जो भी मामला आता है, यहाँ तक कि कोई लड़का अगर बीमार पड़ता है तो इदारा ही इन बच्चों की इलाज पर खर्च करता है, इदारा ही इन बच्चों के लिए हमेशा कदम बढ़ाता है। अभी इस इदारे का कोई बाहर से ताउन नहीं है, अमरडोबा कुर्ब जवार के मुसलमान ही इसको चला रहे हैं। उम्मीद है कि आपके इस रहबर बस्तवी प्रोडकास्ट के ज़रिए जब मुसलमान देखेंगे तो इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दारुल उलूम अहले सुन्नत कुतुबिया रोशन उलूम में लोगों का ताउन भी होगा। हम आने वाले वक्त में इंशाअल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको बेहतर से बेहतर तालीम की तरफ और बेहतर से बेहतर, अभी हम हॉस्टल भी नहीं दे पाए हैं, आप देख सकते हैं मस्जिद के अंदर ये इदारा चल रहा है। ज़मीन तो दारुल उलूम की काफ़ी है, अभी आप उन तमामी हजरात को प्लाट भी दिखा दीजिएगा, लेकिन अभी हॉस्टल का इंतज़ाम हमारे पास नहीं है। 2 साल 7 महीने में यहाँ के अराकीन ज़िम्मेदारान ने बड़ी मेहनत की। यहाँ के असातिज़ा की खुसूसी मेहनत है, जो 14 असातिज़ा यहाँ पढ़ा रहे हैं उन लोगों की काफ़ी मेहनत है। मैं सारे असातिज़ा की मेहनत को एक्सेप्ट करता हूँ कि उनकी मेहनत ही का नतीजा है कि तलबा इतनी तादाद में यहाँ आ गए। और रहबर भाई, मैं आपको एक बात और बताऊँ कि ईद के बाद अक्सर बेशतर मदारिस में
14 अप्रैल या 15 अप्रैल या 13 अप्रैल को टेस्ट रखा गया था। तलबा वहाँ 13, 14, 15 को गए थे, मगर कुतुबुल वक्त हज़रत हाफिज़ रोशन शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का ऐसा फैज़ान था कि दारुल उलूम कुतुबिया में 11 अप्रैल को इमसाल तलबा का टेस्ट हुआ और काफ़ी तादाद में तलबा आए, इतनी तादाद में कि हमें 170 तलबा को वापस करना पड़ा। ये दारुल उलूम की सबसे बड़ी हम कामयाबी ये समझते 2 साल के अंदर जो है ये ग्रो है। हैं। जी, ये इंशाल्लाह आप देख सकते हैं। 2 साल के अंदर ये सब मामला हुआ है। ये तीसरा साल चल रहा है। जब इस इदारे को कायम किया गया तो हम लोग भी टेंशन में थे, क्योंकि 18 बच्चे हिफ्ज़ में थे, 7 बच्चे प्राइमरी में थे। 3 महीने तक इसी तरीके से चला, लेकिन कहते हैं ना कि वली अल्लाह की नज़र जब किसी पर पड़ जाती है तो रब तबारक व तआला करम की बारिश अता करता है। यही हुआ है दारुल उलूम अहले सुन्नत कुतुबिया रोशन उलूम के साथ कि कुतुबुल वक्त हज़रत हाफिज़ रोशन शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह खुद एक हाफिज़ कुरान थे। आज उनके इस इदारे में सैकड़ों तलबा हिफ्ज़ कुरान की तालीम हासिल कर रहे हैं और तकरीबन अब तक 30 तालिबे इल्म तलबा को जलसे दस्तार बंदी के मौके पर उर्स रोशन शाह रहमा के मौके पर दस्तार बंदी दे भी दिया गया है। और आने वाले वक्त में फिर इंशाअल्लाह 20 प्लस तलबा को दस्तार बंदी 19 जनवरी, 20 जनवरी, 21 जनवरी 2026 को उर्स रोशन शाह बाबा है, उस मौके पर दिया जाएगा। हम कुछ बच्चों से किरत भी सुनेंगे, आपको सुनवाएंगे, और अमूमन हमारे गैर जो हैं जिनका हमारा कोई रिश्ता है नहीं, लेकिन उनकी एक शिकायत रहती है कि सुन्नी जो है वो किरत में बहुत पीछे हैं। लेकिन जिस इलाके में हम लोग इस वक्त मौजूद हैं, किरत के मामले में हिंदुस्तान में शायद नंबर 1 पोजीशन पे कभी था, और आज हमारे कारी नसार साहब उसे फिर से लाने की कोशिश में लगे हुए हैं। तो आइए कुछ बच्चों से हम सुनेंगे। हम लोग भी इसी अमरडोबा की ज़मीन पर मरकज़ी दरसगाह दारुल उलूम अहले सुन्नत तनवीरुल इस्लाम ही में तालीम हासिल की है। किसी दूसरे इदारे में हम तालीम नहीं हासिल किए हैं। और मरकज़ी दरसगाह में हमारे उस्ताद हैं उस्ताजुल असातिज़ा सुल्तानुल कुर्रा हज़रत अल्लामा कारी ग़ुलाम मोइनुद्दीन साहब क़िबला कादरी सदर शोबे क़िरात दारुल उलूम तनवीरुल इस्लाम, और मेरे एक मुशफ़िक़ उस्ताद फ़खरुल कुर्रा सुल्तानुल कुर्रा फ़ख्र ईरान हज़रत हाफिज़ कारी मोहम्मद मतलूब साहब क़िबला रज़वी, साबिक़ उस्ताद दारुल उलूम अहले सुन्नत तनवीरुल इस्लाम, जिनकी दरसगाह में बैठकर मैंने क़िरात की तालीम हासिल की। और मैं एक अपना पर्सनल मामला बता दूं कि खिताबत के मैदान में जो मैं आया, ये मेरे एक बहुत करम फरमा उस्ताद जिनकी दुआएं मेरे साथ रही, और उन्हीं की दुआ लेकर मैं आज पूरे मुल्क में दीन इस्लाम की तबलीग के लिए जाता हूँ। वो ज़ात हुजूर मुबल्लिग साउथ अफ्रीका आबरू सुन्नियत खलीफ़े हुजूर ताजुश शरिया व हुजूर मुहद्दिस कबीर हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद नाजिम साहब क़िबला मिसबाही दामत बरकातुल कुदसिया की है, जिन्होंने अपने तलबा पर खुसूसी करम करते हैं, दुआ देते हैं और बच्चों के लिए उनको हौसला देते हैं कि बच्चे कैसे आगे बढ़ें। मुझ जैसे नकारा को भी उन्होंने ज़मीन से उठाकर आज यहाँ तक पहुँचाया है। ये मैं अपने तमामी असातिज़ा किराम खुसूसी दारुल उलूम तनवीरुल इस्लाम के तमामी असातिज़ा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन लोगों ने मुझे इस लायक समझा और इस लायक बनाया। माशाल्लाह। आइए तो कुछ बच्चों से हम मुलाकात करवाते हैं, आपकी बातचीत करेंगे और फिर किरत भी कुछ बच्चों से सुनेंगे। क्या नाम है आप? जी, मैं सैयद अतीकुर रहमान। अच्छा माशाल्लाह। सैयद साहब, हम थोड़ा सा चाहते हैं कि जो हमारे गैरों की शिकायतें हैं कि किरत के मामले में सुन्नी बहुत पीछे हैं, तो थोड़ा सा हम चाहेंगे कि 2-3 आयत ही किरत आप फरमा दें, ताकि उनको जो है तजवीद के साथ पता चले कि यहाँ तजवीद पर भी मुकम्मल काम हो रहा है। जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीनि वज़्ज़ैतूनि वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। लक़द ख़लक़नल इंसाना फ़ी अहसनि तक़वीम।
ورددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. सैयद साहब से हम पूछना ये भी चाहेंगे कि आपका ताल्लुक कहाँ से है, कहाँ से आप आए हैं? जी मैं कुल्ही अड्डा बाजार नेवतनवा भैंसैया का रहने वाला हूँ. जो मतलब यही मुल्क का है अपने, हिंदुस्तान का ही? हाँ हिंदुस्तान का ही. नेपाल बॉर्डर है? जी अच्छा माशाल्लाह. तो नेपाल बॉर्डर से जैसा कि देख रहे हैं आप, सैयद साहब किबला आए हुए हैं और हम एक दो लोगों से पूछना चाहेंगे आपका ताल्लुक कहाँ से है? नेपाल से. नेपाल में किस जगह? भैरावा रूपंदेही. अच्छा, खास तौर पर नेपाल ही से ही कि हिंदुस्तान बॉर्डर है? नेपाली में. अच्छा, नेपाल से हैं आप. तो जब आते हैं यहाँ पर तो कैसे मैनेज करते हैं, पैसा वगैरह मैनेज हो जाता है? हाँ हो जाता. अच्छा. तो आइए हम कुछ और बच्चों से मुलाकात करवाएंगे. अब लगे हाथ हम इन बच्चों से पूछ लेते हैं कि ये कहाँ तक पहुँचे हैं और कहाँ तक इन्होंने कुरान मुकम्मल किया है. ये सब हम इन लोगों से पूछ लेते हैं, कुछ बच्चों से. क्या नाम है आपका? मोहम्मद साहिल. कितने पारे? दौड़ कर रहे हैं. अच्छा माशाल्लाह. तो खड़े हो जाइए आप थोड़ा सा. आप यहाँ जब आए थे तो यहाँ हिफ्ज़ शुरू हुआ था या कहीं से शुरू करके आए थे? तनवीर पढ़ रहे थे. तो यहाँ मतलब 2 साल, कितना दिन हुआ आपको आए हो? मदरसा जब खुला तब आए. अच्छा, डायरेक्टली जब मदरसा ओपन हुआ तो आप आए. तो शुरू से माशाल्लाह आप यहाँ पढ़े. हम एक पारा से यहाँ पढ़ रहे हैं. अच्छा, यानी 2 साल के अंदर आपने फर्स्ट पारे से स्टार्ट किया, 30 पारा मुकम्मल हो चुका है. अभी दौर आप पहली मर्तबा कर रहे हैं कि 2-3 मर्तबा हो चुका? पहले मरतबा कर रहे हैं. कितने पारे सुना रहे हैं दौर में? आधा पारा. अच्छा, फर्स्ट दौर है तो फर्स्ट दौर में बच्चे उम्मन आधा पारा एक पारा सुनाते हैं. जब दूसरा दौर होगा और एक दो बच्चों से पूछते हैं. क्या नाम है आपका? मोहम्मद इरफान. क्या नाम है? मोहम्मद इरफान. अच्छा माशाल्लाह. इरफान बाबू, ये बताओ कि आप कहाँ तक पहुँचे? दौड़ चल रहा है. दौर चल रहा है आपका. तो 2 साल से यहीं पर हैं या पहले से कहीं पढ़ के आए हो? नहीं. यहीं फर्स्ट. जी. अच्छा माशाल्लाह. तो कितने पारे का दौर चल रहा है? एक एक पारा. एक. कारी साहब किबला को सुनाते हैं. आप इनकी दरसगाह में है ना? अच्छा माशाल्लाह. देख सकते हैं आपकी उम्र क्या साल है? 12. आपकी? 13. देखिए 12 साल का बच्चा ये दौर कर रहा है और ये जो है 13 साल के बच्चे. इस तरह एक दो बच्चे नहीं, हर दरसगाह में है जो है 4-5 बच्चे दौर करने वाले मौजूद हैं. हजरत ने बताया कि 20 बच्चों की इस बार दस्तारबंदी होगी तो 20 बच्चे जो होंगे ये दौर वाले ही होंगे. उनको जो है ट्रेंड किया जा रहा है. तो ये फर्स्ट दरसगाह, दूसरी दरसगाह, यानी आमने सामने 2 दरसगाहें लगी हुई हैं. अब इस वक्त हम लोग जो है ये तीसरी दरसगाह है और ये चौथी दरसगाह लगी हुई है एक ही साथ, यानी आमने सामने दूसरी, तीसरी और चौथी, यानी एक ही साथ एक ही जो है बरामदे में मस्जिद के सहन में ये दरसगाहें लगी हुई हैं. तो हम कुछ बच्चों से बात करेंगे. तो आइए, देख रहे हैं ये बच्चे जो हैं ये सब के सब जो है हिफ्ज़ व क़िराअत के बच्चे हैं. और आइए यहाँ पर कुछ बच्चे मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं और पूछते हैं कि क्या पढ़ते हैं. आपका नाम क्या है? खड़े हो जाइए. मोहम्मद अशरफुज़्ज़मा. अच्छा माशाल्लाह. क्या पढ़ रहे हैं आप? दौड़ कर रहा हूँ. दौर कर रहे हैं. कितने पारे का? अभी 10 पारा हुआ. फर्स्ट मर्तबा दौर कर रहे हैं. अच्छा माशाल्लाह. आपका क्या नाम है? जी कैफ रजा. पता क्या है आपका? कहाँ के रहने वाले? मेरा पता नौरा है. मकाम नौरा, पोस्ट वकीरा, जिला संत कबीर नगर. यानी संत कबीर नगर के रहने वाले हैं. तो आप क्या कर रहे हैं? अभी दौड़ कर रहे हैं फिलहाल. कितने पारे दौर में सुना रहे हैं? एक एक पारा दौड़ में सुना रहे हैं. फर्स्ट मर्तबा है. कितने साल उम्र है आपकी? जी 14 साल. आपकी? 1400. आपने देखा अभी 12 साल, 13 साल, ये 14 साल के 2 बच्चे मौजूद हैं जो इस वक्त दौर कर रहे हैं.
یہ سمجھیے کہ سنیوں کے لیے ایک بہت خوش بختی کا معاملہ ہے کہ اتنے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے اپنے سینوں میں اللہ کا کلام جو ہے انہوں نے محفوظ کر لیا ہے. یہ قاری صاحب قبلہ ہیں. کچھ بچے ہم دیکھیں گے کیونکہ قاری صاحب قبلہ نے بتایا ہے کہ انگلش پر بھی توجہ دی جا رہی ہے، تو کچھ بچوں سے ہم انگلش بھی سنیں گے. تو آئیے کچھ بچوں سے سنواتے ہیں. کیا نام ہے آپ کا بابو؟ حافظ محمد حسین. اچھا ماشاء اللہ. تو یہاں پر حضرت نے بتایا کہ انگلش بھی پڑھائی جا رہی ہے، یعنی توجہ دی جا رہی ہے. تو ہم چاہیں گے آپ اپنا مختصر، آپ اپنا نام اور پتہ یہ ہم کو انگلش میں بتائیے. جی بالکل. My name is Hafiz Muhammad Uzair. I belong to Baraipar. My father's name is Muhammad Sameem Rizvi. He is a businessman. My madrasa's name is the Darul Uloom Ahle Sunnat Qutbiyya Roshan Uloom Amar Doba Roshan Chauraha Zila Sant Kabir Nagar. My teacher's name is Hafiz Hafiz Qari Shamsir Hussain Sahab Qibla. My principal name is Hazrat Hafiz Qari Nisar Ahmad Nizami Sahab Qibla. I will end my speak introduction. ماشاء اللہ. جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں بہت اچھی خاصی توجہ جو ہے انگلش پر بھی دی گئی ہے. تو آپ نے انگلش بھی سن لیا، بچوں سے قرأت بھی سن لیا، اور ایک چیز ہم جو محسوس کر رہے ہیں، ایک کلر کا جبہ ہے اور پھر ایک انوکھی چیز بھی یہاں پر ہے کہ یہ جو ٹوپی آپ دیکھ رہے ہیں، اس ٹوپی پر دارالعلوم قطبیہ لکھا ہوا ہے. جیسا کہ آپ کیمرہ قریب کریں گے تو دیکھ پائیں گے کہ دارالعلوم قطبیہ یہ بہت کم اداروں میں دیکھا جاتا ہے کہ وہاں کا جو ہے جبہ بھی ہو اور ٹوپی بھی ہو. یہ بہت کم ادارے میں، جبہ تو پہنا دیتے ہیں لوگ لیکن ٹوپی کا رنگ الگ ہوتا ہے. لیکن یہاں پر دونوں جو ہے ایک کلر کا کیا گیا ہے کہ ٹوپی بھی وہی رہے، جبہ بھی وہی رہے. جیسا کہ حضرت قاری نثار صاحب قبلہ نے بتایا کہ ہر درسگاہ میں جتنے بھی بچے بیٹھنے والے ہیں وہ اپنا اپنا نقل لکھ کر کے لا کر کے استاذ کے پاس جمع کرتے ہیں. تو ہر استاذ کے ڈیسک پر کاپیاں رکھی ہوئی ہیں. تو یہاں پر کچھ کاپیاں رکھی ہوئی ہیں، ہم آپ کو دکھائیں گے. یہ مدرسے کے طالب علم ہیں جو حافظ قرآن ہیں، یعنی حفظ حاصل کر رہے ہیں. یہ ہمارے قاری صاحب قبلہ ہیں تیسری درسگاہ کے، یا مان لیجئے چوتھی درسگاہ کی. یہ دیکھیے یہاں کے بچوں کی تحریر ہے جو انگلش میں. لوگ کہتے ہیں کہ مدرسوں میں انگلش اور ہندی پر فوکس نہیں کیا جاتا ہے، وہ ان کے لیے ایک سمپل ہے جو خود بھی دیکھ سکتے ہیں. ابھی بچہ زیادہ سے زیادہ 15 سال 17 سال 18 سال کا ہوگا، لیکن اس کی تحریر آپ خود بھی ملاحظہ کر سکتے ہیں. ایک نہیں دیکھیے، یہ کئی تحریریں آپ دیکھ سکتے ہیں. قریب کر کے کیمرہ مین دکھائیے کہ انگلش پر کس طرح جو ہے مدرسہ دارالعلوم اہل سنت قطبیہ روشن علوم کے جو بچے ہیں وہ کس طرح کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ. اور قابل مبارکباد ہیں یہاں کے اساتذہ جو انہوں نے اتنا بڑا مینجمنٹ تیار کیا ہے، بالخصوص صدر المدرسین حضرت قاری نثار صاحب قبلہ نظامی، جنہوں نے جن کی سرپرستی میں یہ سارا کام چل رہا ہے. یہ بچے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ایک کلر کے بچے ہیں. کسی کے پاس جو ہے بوجہ مجبوری جو ہے کلر چینج ہوگا، ورنہ سب کا ایک کلر ہے. اس درسگاہ میں ہم نے کاپی وغیرہ دیکھ لی ہے، اس درسگاہ میں بھی دیکھ لیتے ہیں کہ کاپی وغیرہ ہمارے قاری صاحب قبلہ تشریف فرما ہیں، ان کو بھی آپ ملاحظہ کریے. اور یہ دیکھیے کاپی بھی دیکھ لیتے ہیں کہ یہ مدرسے کے طلبہ اکرام کی کاپی ہے جو آپ خود بخود ملاحظہ فرما سکتے ہیں. یہ ان کے لیے ہے جو یہ کہتے ہیں کہ مدرسوں میں صرف اردو اور ان کے دین کی باتیں پڑھائی جاتی ہیں. جی نہیں، مدرسوں میں دین کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم بھی دی جاتی ہے. کیوں حضرت؟ صحیح کہا ہم نے. کیسا مزاج ہے یہاں کے بچوں کا؟ ماشاءاللہ پڑھنے میں بہت اچھے ہیں، تعلیم اچھی دی جا رہی ہے، پہلے سے بہتر. ماشاءاللہ. آئیے ہم اب، کیونکہ حفظ کا معاملہ ختم ہوا، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ 5ویں درسگاہ جو لگتی ہے وہ قرأت کی درسگاہ ہے. تو اب ہم آپ کو لے کر چلیں گے قرأت کی درسگاہ میں. جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ہماری وجہ سے ہولڈ پہ تھا ناشتہ ان کا، لیکن ہم نے ہی قاری صاحب سے ریکویسٹ کر کے کہا ہے کہ ان کو ناشتے کے لیے جانے دیا جائے، کیونکہ اب صرف اور صرف قرأت کی درسگاہ میں آپ کو لے چلنا باقی ہے. یہ سارے بچے ہیں جو ابھی ناشتے کے لیے فوری طور پر باہر نکل رہے ہیں، ناشتہ کر کے پھر انشاءاللہ عزیز واپس آئیں گے. تو ابھی ہم آپ کو لے کر چلتے ہیں قرأت کی درسگاہ میں. صرف قرأت کے بچوں کو ہم نے ہولڈ کروایا ہے. یہ صرف اور صرف جو ہے یہاں کی تعلیمی نظام کو دکھانے کے لیے قاری صاحب قبلہ نے سب کو ہولڈ کروایا ہے. تو آئیے اندر لے کر آپ کو چلتے ہیں. تو دیکھیے یہاں پر جو ہے قرأت کی تعلیم دی جا رہی ہے، تو حضرت سے ہم کچھ بات چیت کریں گے. اور جو ہے ماشاءاللہ، اچھا ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قاری صاحب قبلہ ہم یہ چاہیں گے تھوڑا اپنا مختصر تعارف پیش کر دیجئے تاکہ ہمارے ناظرین اکرام جان سکیں کہ آپ نے کہاں سے تعلیم حاصل کی، کہاں کے رہنے والے. میرا نام محمد فیضان رضا اشرفی ہے. میں امر ڈوبھا لڈوا مہوا سنت کبیر نگر کا رہنے والا ہوں، اور میں نے ابتدائی تعلیم اپنے آبائی وطن امر ڈوبھا میں حاصل کیا. میرا مادر علمی دارالعلوم اہل سنت تنویر الاسلام ہے، وہیں سے میں نے
درجہ پرائمری کی تعلیم حاصل کی اور اس کے بعد پھر حفظ کی تعلیم حاصل کی. حفظ کے بعد پھر علم قرات کی تعلیم کو حاصل کیا. پھر درس نظامیہ ہم نے الہ آباد اور ماہرہ شریف کچھ جماعتیں پڑھنے کے بعد فضیلت کی تعلیم دارالعلوم اہل سنت تنویر الاسلام سے حاصل کیا. اچھا ماشاء اللہ. قرأت میں آپ کے اساتذہ کون کون سے؟ قرات میں ہمارے اساتذہ سب سے پہلے قاری غلام محی الدین صاحب ہیں اور قاری مطلوب صاحب، قاری شاہروم صاحب ہیں اور ان کے علاوہ دیگر کچھ اساتذہ ہیں. اچھا ماشاء اللہ. قرأت میں آپ کے بڑے بڑے اساتذہ رہے ہیں جیسے قاری غلام محی الدین صاحب، قاری مطلوب صاحب، یہ سب بڑے نام اور کہہ لیا برانڈ نام ہیں جو قرأت کے حوالے سے پوری دنیا میں جانے جاتے ہیں، پہچانے جاتے ہیں. تو ابھی فی الوقت آپ یہاں قرأت کی تعلیم دے رہے ہیں، کون سی کتاب ہے یہ؟ یہ قرأت کورس ہے ماں تک کی. جی اس میں معرفت التجوید، مصباح التجوید، ضیاء القرآن وغیرہ سب کچھ موجود ہے. جی. تو فی الوقت ہم قرأت کے بارے میں جاننا چاہیں گے کیونکہ ہمارے لیے ایک بہت ہی اچھا میسج جانا چاہیے یہاں سے کہ لوگ جانیں کہ سنیوں کے مدرسے میں، اداروں میں بھی قرأت پر بہت زیادہ فوکس کی جا رہی ہے. تو علم تجوید کے بارے میں کچھ بتائیے ہم کو. اس وقت میں دارالعلوم اہل سنت قطبیہ روشن العلوم میں عید کے بعد سے تعلیم کا سلسلہ شروع کیا ہوں. تو یہاں پہ پہلے حفظ کی تعلیم ہوتی تھی تو قاری نثار احمد صاحب کو یہ محسوس ہوا کہ انہوں نے احساس کیا کہ یہاں پہ علم قرات کی بھی تعلیم حاصل ہونی چاہیے. تو اس سے پہلے میں مالیگاؤں پڑھا رہا تھا، تو مالیگاؤں سے پھر میں آگے امیٹھی، امیٹھی سے اس سال عید کے بعد میں یہاں پر باقاعدہ حفظ و قرات کی تعلیم دے رہا ہوں. تو جو بچے حفظ پڑھتے ہیں وہی بچے یہاں پر علم قرات بھی حاصل کر رہے ہیں. اور علم قرات اس لیے ضروری ہے کیونکہ آج دیابنا وہابیہ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ سنیوں کے مدارس میں علم قرات کی پڑھائی نہیں ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے، بلکہ ہمارے مدارس میں بھی علم قرات کی پڑھائی بڑے اچھے طریقے سے ہوتی ہے. جیسے مثال کے طور پہ دارالعلوم اہل سنت تنویر الاسلام اور وارثیہ لکھنؤ میں اور دیگر مکاتب میں اچھے طریقے سے علم قرات کی پڑھائی ہو رہی ہے. علم قرات یہ ایک ایسا فن ہے جس کو سیکھنا بہت ضروری ہے. جس طریقے سے باقی فنون ہیں جیسے درس نظامیہ میں علم فقہ ہے اور علم تفسیر ہے، علم منطق ہے، فلسفہ ہے، اسی طریقے سے علم قرات بھی ایک فن ہے اور علماء نے اس کو ایک شعبہ قرار دے دیا ہے. جیسے حفظ کا شعبہ ہوتا ہے، درس نظامیہ کا شعبہ ہوتا ہے، اسی طرح علم قرات کا بھی ایک شعبہ روایت حفظ کے نام سے ہندوستان میں پڑھایا جاتا ہے. ہندوستان میں عام طور پر روایت حفظ امام حفظ علیہ الرحمہ کی قرات پڑھائی جا رہی ہے، ان کی روایت کو پڑھایا جا رہا ہے. اور ہم جن کی قرات پڑھتے ہیں ان کا نام امام عاصم کوفی ہے. ہم قرات امام عاصم کوفی کی پڑھتے ہیں اور روایت امام حفظ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی پڑھتے ہیں. علم قرات یہ اس دور میں بہت زیادہ ضروری ہے. اور پہلی چیز یہ کہ ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، کہ علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے. تو اسی طرح علم قرات کا بھی حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض عین ہے. اور اس فن میں مہارت حاصل کرنا یہ فرض کفایہ ہے. علم قرات میں مہارت حاصل کرنا یہ فرض کفایہ ہے، لیکن اس فن کو سیکھنا ہر مسلمان پر فرض عین ہے. فرض عین اسے کہتے ہیں کہ جس کا سیکھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے، بغیر اس کے سیکھے کوئی چارہ نہیں ہے اور آپ کا عذر قابل قبول نہیں ہوگا اگر آپ نے علم قرات نہیں سیکھا. کیونکہ ما یجوز بہ الصلاۃ، جس کے ذریعہ نماز درست ہو جائے، اتنا علم قرات سیکھنا ہر مسلمان کے لیے لازم و ضروری ہے. آج بہت سارے لوگ قرآن پڑھتے ہیں لیکن جو قرآن کے پڑھنے کا حق ہے وہ نہیں ادا کر رہے ہیں. اور وہ کیسے ادا ہوگا؟ جب تک ہم علم قرات نہیں سیکھیں گے، علم تجوید نہیں سیکھیں گے، اس وقت تک ہم قرآن صحیح نہیں پڑھ سکتے ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اچھے مدارس میں اچھے اساتذہ کے پاس جا کر علم قرات کی تعلیم حاصل کریں. علم قرات میں 4 چیزوں کا جاننا نہایت ہی ضروری ہے. قاری اسی کو کہا جاتا ہے جو 4 چیزوں کا علم رکھے: علم تجوید، علم قرات، علم رسم، علم وقف. ان چیزوں کا علم جو حقیقت میں رکھے گا وہی حقیقت میں قاری ہوگا. اور اس کا ثبوت قرآن مقدس سے ہے کہ ہمیں قرآن کو ترتیل سے پڑھنا چاہیے.
اللہ رب العزت قرآن مقدس میں فرماتا ہے ورتلناہ ترتیلا کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر ترتیل کے ساتھ پڑھنا چاہیے. اور اس کے دو جز ہیں، تجوید الحروف و معرفت الوقوف، یعنی حرفوں کو اس کے مخارج و صفات کے ساتھ ادا کرنا، نیز محل وقف اور کیفیت وقف کی رعایت کرنا. اگر اس طریقے سے ہم قرآن شریف کو پڑھ رہے ہیں تو ہم قرآن کو پڑھنے کا حق ادا کر رہے ہیں. اور اگر ہم قرآن کو نہیں سیکھیں گے اور صحیح سے قرآن نہیں پڑھیں گے تو نہ ہماری نماز درست ہوگی نہ ہمارا قرآن پڑھنا درست ہوگا. اس لیے علم قرات کا سیکھنا ہر مسلمان کے لیے لازم و ضروری ہے. ماشاءاللہ حضرت، ہم چاہیں گے کہ لگے ہاتھ، اب آپ اگر ہاتھ لگ ہی گئے ہیں تو ماشاءاللہ قرات کے بارے میں آپ نے بتا دیا کہ علم قرات کتنا ضروری ہے، اور ہر مسلمان مرد و عورت کے لیے ضروری جو قرآن پاک پڑھتے ہیں، کیونکہ بغیر تجوید کے تو مکمل ہی نہیں ہوگا. بہرحال ہم چاہتے ہیں کہ آپ بھی تھوڑا اگر ہمارے ناظرین اکرام کو قرات کے کچھ ایک دو آیت ہمارے سامعین کے سماعتوں کی دہلیز پر پیش فرما دیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولئک علیہم صلوات من ربهم ورحمہ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. إِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِن شَعَائِرِ اللَّهِ. إِنَّ الصَّفَا وَالْمَرْوَةَ مِن شَعَائِرِ اللَّهِ. فَمَنْ حَجَّ الْبَيْتَ أَوِ اعْتَمَرَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ أَنْ يَطَّوَّفَ بِهِمَا. وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. وَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ ناظرین کرام، آپ نے قاری صاحب قبلہ سے قرات سماعت کر لیا ہے، تو کچھ بچے بیٹھے ہوئے ہیں جو قرات کی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تو کچھ بچوں سے ہم جاننا چاہیں گے. آپ کا نام کیا ہے؟ جی محمد احمد ہمارا نام ہے. اچھا ماشاءاللہ، ادغام کس کو کہتے ہیں؟ ادغام پہلے حرف کو دوسرے حرف میں ملانے کو ادغام کہتے ہیں. نون ساکن کے کتنے قاعدے ہیں؟ نون ساکن کے 4 قاعدے ہیں. پہلا قاعدہ، نون ساکن تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آئے تو اظہار ہوگا. دوسرا قاعدہ، نون ساکن اور تنوین کے بعد با آئے تو ادغام ہوگا، اقلاب ہوگا. تیسرا قاعدہ،
नून साकिन और तनवीन के बाद हरूफ यरमलूना में से कोई हर्फ आए तो इदगाम होगा। चौथा कायदा, नून साकिन और तनवीन के बाद अलिफ बा के अलावा कोई हर्फ आए तो इख्फा होगा। माशाल्लाह नाज़रीन इकराम, जैसा कि देख सकते हैं कारी साहब किबला, आपने इतना वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया। अभी मुकम्मल तौर पर क़िरात की तालीम जारी है, बस हमने थोड़ा सा डिस्टर्बिंग किया है और उसके लिए माज़रत ख़्वाह हैं, क्योंकि हमें दिखाना भी है कि यहाँ पर तालीम कैसी क्या हो रही है। तो माशाल्लाह कारी साहब किबला ने आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझा दिया है कि इल्म तजवीद का जानना कितना ज़रूरी है। अब दूसरी मंजिल पर हम आएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर प्राइमरी क्लासेस जो चलते हैं वो भी हम आपको दिखा दें लगे हाथ, ताकि आपको देखें। जैसा कि हज़रत ने बताया था कि 400 बच्चे प्राइमरी में पढ़ते हैं, तो कुछ इस तरह मनाजिर हैं। दूसरे मंजिले पर जब आप आएंगे तो आप देख रहे हैं कि ये जो बच्चे बैठे हुए हैं ये प्राइमरी यानी यही गाँव के रहने वाले हैं। दर्जे प्राइमरी की तालीम यहाँ तक हो रही दर्जे प्राइमरी 5 तक। अच्छा, 5 तक यानी यहाँ तजर्बाकार असातिज़ा किराम हैं। ये सरकारी इदारे में पढ़ा रहे थे, रिटायर होने के बाद इस इदारे में ये काम को अंजाम दिया। तनवीरुल इस्लाम में नहीं, ये भदोकर पढ़ाते थे। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी तालीम दे रहे हैं, तजर्बा अच्छा है इनके पास और इनसे हम लोग सीखते हैं। अच्छा माशाल्लाह, काफ़ी ज़्यादा सीखने को। अस्सलाम वालेकुम हज़रत। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से हैं हज़रत? तो माशाल्लाह अभी आपका एक्सपीरियंस रहा कि आपने सरकारी इदारे में भी तालीम दी है, तो अभी क्या मामलात हैं? बच्चे क्योंकि छोटे छोटे हैं तो किस तरह मैनेज करते हैं आप? चल रहा है, बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, ठीक ठाक पढ़ रहे हैं माशाल्लाह। तो क्या क्या यहाँ मतलब कौन कौन सी किताबें चल रही हैं? अब ये अरबी चल रही है, उर्दू है, उर्दू में तामीर अदब तामीर अदब, और नूरानी तालीम वगैरह इंग्लिश। हाँ नूरानी तालीम है, इंग्लिश वगैरह भी है, हिंदी है। अच्छा, सब चीज़ें। हाँ सब। तो ये जो बच्चे आपको दिख रहे हैं ये सब प्राइमरी के हैं। जैसा कि हज़रत ने बताया कि अभी जो है इंग्लिश, हिंदी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप यहाँ किस चीज़ की तालीम दे रहे हैं? मैं यहाँ अरबी, उर्दू, हिंदी, अंग्रेज़ी, दीनियात और समाज की तालीम देता हूँ। अच्छा माशाल्लाह। तो बच्चे वगैरह पढ़ने में, क्योंकि ऐसा देखा जाता है कि लोग कहते हैं कि मदरसों में हिंदी और इंग्लिश पर तवज्जो नहीं दी जाती है, तो यहाँ ऐसी शिकायत नहीं है? नहीं, यहाँ शिकायत नहीं है। यहाँ हिंदी और समाज और असरी और दीनी तालीम दोनों दिया जाता है। अच्छा माशाल्लाह। कुछ बच्चे ज़रूर मिलेंगे तो उनसे हम दुनियावी बातें भी पूछेंगे। दर्जे प्राइमरी का जो क्लास यहाँ चलता है, इसका हेड हमने यहाँ के बहुत मौक़र उस्ताद हज़रत अल्लामा कारी रहमतुल्लाह साहब किबला तनवीरी रज़वी ये हैं। ये पूरा ऊपर का जो मामला हमारा है प्राइमरी क्लास का, इन्हीं के मार्फत है, यही अपने हिसाब से चलाते हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छी तालीम ये दिलवाने की कोशिश करते हैं। हमेशा लगे रहते हैं कि यहाँ की कैसे बेहतर से बेहतर तालीम हो सके। आप इनसे पूछ सकते हैं। अच्छा माशाल्लाह। कैसा निज़ाम चल रहा है हज़रत यहाँ का? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतर है जी, और इंशाल्लाह इसको और बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश जारी है। मुकम्मल तौर पर जो है दुनियावी तालीम की तरफ आपकी तालीम और दीनी तालीम दोनों। जी माशाल्लाह। जैसा कि वो शिकायतें रहती हैं लोगों की कि दुनियावी तालीम में बहुत पीछे हैं, तो ऐसा यहाँ पर शिकायत नहीं ऐसा मिलेगी? कुछ नहीं मिलेगा इंशाल्लाह ताला। अच्छा माशाल्लाह। लगातार जो है हज़रत बता रहे हैं कि इसमें अपडेट किए जा रहे हैं और जो है अपडेट किए जा रहे हैं। यहाँ पर कुछ असातिज़ा भी हैं, देख सकते हैं 1 2 3 यहाँ पर तकरीबन 7-8 दरसगाहें लगती हैं। 9 दरसगाह है तकरीबन। यहाँ मार्ट साहब बैठे हुए हैं, इधर भी मार्ट साहब बैठे हुए हैं, जो अपना काम मुकम्मल तौर से बखूबी अंजाम दे रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ बच्चों से भी हम सवाल करेंगे। बहुत क्या नाम है आपका? खड़े हो जाइए बाबू। क्या नाम है आपका? मोहम्मद गुलाम गौस। अच्छा गुलाम गौस बाबू, हम ये जानना चाहेंगे कि हमारे हिंदुस्तान के राष्ट्रपति का क्या नाम है? श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा, यहाँ के हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर का क्या नाम है? प्राइम मिनिस्टर मोहतरम नरेंद्र मोदी जी। अच्छा माशाल्लाह। हम ये भी जानना चाहेंगे कि हम लोग क्योंकि उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, तो उत्तर प्रदेश की राजधानी कौन सी जगह है? उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ। माशाल्लाह। अच्छा, हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कोर्ट का क्या नाम है? सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट कहाँ पे है? दिल्ली। अच्छा माशाल्लाह। जैसा कि आप देख सकते हैं, लोग कहते हैं कि दीन के मामले में लोग आगे हैं लेकिन दुनियावी मामलात में नहीं आगे हैं। तो आपने देख लिया कि राष्ट्रपति का नाम हो, प्राइम मिनिस्टर का नाम हो, और फिर उसके बाद राजधानी वगैरह और दिल्ली सुप्रीम कोर्ट का नाम लेना हो, सब बच्चे जो है अच्छे तरीके से जानते हैं। तो हमने जैसा कि राष्ट्रपति और प्राइम मिनिस्टर वगैरह का नाम हमने सुन लिया है, कुछ बच्चे जो है हम देखेंगे कि वो इंग्लिश में क्या पढ़ रहे हैं। क्या नाम है आपका? अर्शिया। अर्शिया। अच्छा, क्या आपका देखिए ये
کارڈ ہے یہ مدرسے کا ہے، دارالعلوم قطبیہ روشن العلوم کے نام سے یہ کارڈ جو ہے ایشو کیا گیا ہے. تو ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ کو ABCD یاد ہے؟ ہاں. سنائیے. ABCDEFGHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ. یہ پورے کتنے حرف ہیں A to Z؟ 26. قاعدہ بغدادی پڑھ رہی ہیں. دھیرے دھیرے سارے بچے جو ہے جتنے بڑے ہوتے جائیں گے اسی طریقے سے ان کو ہندی انگلش سے آشنائی ہوتی جائے گی اور ان کو پڑھایا جائے گا. تو یہ تھا اوپر کا منزلہ جہاں پر پرائمری کے بچے پڑھتے ہیں، اور یہ ہے مدرسے کے لیے زمین لی گئی ہے. قاری نثار صاحب قبلہ ہمارے ساتھ ہیں، یہ بتائیں گے کہ آگے فیوچر میں یہاں پر جو ادارہ قائم ہوگا اس کا مجوزہ نقشہ بنا ہوا ہے یا پھر اس پہ کیا کیا ہوگا، وہ ساری باتیں حضرت آپ ارشاد فرمائیں. جی، یہ پلاٹ لیا گیا ہے دارالعلوم اہل سنت قطبیہ روشن علوم کے لیے، اور ابھی رہبر بھائی جی عرس روشن شاہ جو ہوتا ہے 3 روزہ اسی پلاٹ میں ہوتا ہے، اور اسی میں عرس کی ساری تقریب کو پورا کیا جاتا ہے. اور میں سب سے پہلے آپ کو بتا دوں کہ دارالعلوم اہل سنت قطبیہ روشن علوم کے جو صدر ہیں جناب فیض احمد صاحب، بارک اللہ صاحب، محمد شمیم روشن صاحب، محمد اعظم صاحب، ڈاکٹر ممتاز صاحب، مشرف بھائی، جمیل بھائی، ان دیگر حضرات کی کاوش اور محنت ہے اور اساتذہ کی محنت ہے کہ الحمدللہ آپ کی نگاہوں کے سامنے یہ پلاٹ دکھ رہا ہے. ہم لوگوں کی سوچ یہی ہے، سارے لوگوں کی سوچ، پورے اہل امرڈوبہ قرب و جوار کی سوچ ہے کہ یہاں پر ایک دینی قلعہ قائم کیا جائے. مجوزہ نقشہ بھی بن کر آ گیا ہے. ہم رمضان المبارک کا جو اشتہار ہمارے یہاں سے شائع ہوتا ہے اس میں ہم مزوجہ نقشہ دیتے ہیں انشاءاللہ رب العزت. ابھی ہمارا باہر سے کوئی بھی معاملہ نہیں ہے، کوئی بھی تعاون نہیں ہے. اہل امرڈوبہ اور قرب و جوار کے مسلمان ہی اس میں تعاون کرتے ہیں. تو اگر باہر کے کچھ حضرات اس پلاٹ کو دیکھ لیں، کیونکہ سخت ضرورت ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ ابھی دارالعلوم مسجد کے اندر چل رہا ہے، تقریباً 180 طلبہ حفظ و قرات میں، تقریباً 400 ساڑھے 400 طلبہ، 500 کے قریب طلبہ پرائمری میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. جو پورے بچے، ہماری جو ڈسٹربنگ سب سے زیادہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو معاملہ چل رہا ہے وہ تعلیم کا، وہ مسجد کے اندر ہے. اگر پارٹیشن ہوتا، جیسے کمرے ہوتے، الگ الگ کمرے ہوتے، تو پڑھائی کا معیار اور اونچا ہوتا، کیونکہ سارے بچے اسی میں پڑھتے ہیں تو ایک دوسرے کی آواز ایک دوسرے سے ٹکراتی ہے جس سے ہمیں ڈسٹربنگ ہوتی ہے. لیکن کیا کیا جائے، ابھی ہمارے پاس ہاسٹل نہیں ہے تو ہمارے پاس پریشانی ہے. میں تمامی حضرات سے آپ کے اس چینل کے ذریعے گزارش کروں گا کہ آپ حضرات ضرور یہ دارالعلوم اہل سنت قطبیہ روشن علوم کے لیے قدم بڑھائیں، اپنی مالی تعاون ضرور پیش کریں تاکہ ہم آنے والے مستقبل میں یہاں پر ایک دینی قلعہ کھڑا کر سکیں. ہماری سوچ اور فکر بھی یہی ہے، اور انشاءاللہ رب العزت وہ دن دور نہیں ہے. مجھے یقین ہے جب ہم لوگ یہاں تک کامیاب ہو سکتے ہیں تو عوام اہل سنت ضرور ہمارا ساتھ دے گی. لوگ ہمارے ساتھ کھڑے بھی ہیں. میں نے آپ سے اس سے پہلے بھی ذکر کیا کہ ہمارے یہاں اتنی کثیر تعداد میں طلبہ ہونے کے باوجود ہم مطبخ نہیں چلاتے ہیں، کیونکہ اہل امرڈوبہ ان بچوں کے کھانے پینے کا انتظام کرتے ہیں. تو مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقت میں یہاں کے لوگ اور جو باہر حضرات آپ کے چینل کے ذریعہ دیکھیں گے ہمارے دارالعلوم کا تعاون کریں گے. اس تعاون کے ذریعے انشاءاللہ رب العزت ہم مدرسے کی تعمیر کے لیے اپنا قدم بڑھائیں گے. اور ایک بات اور بتا دوں کہ دارالعلوم کے جتنے بھی اراکین ہیں، اساتذہ ہیں، ذمہ داران ہیں، ہمارا ہر معاملہ لکھا ہوا ہے. ایسا بھی نہیں ہے کہ کہیں کوئی معاملہ چھپا کے رکھا گیا ہو. ہر معاملہ لوگوں کے سامنے رہتا ہے. سوشل میڈیا پر ہم اکثر بیشتر چیزیں اس کو شائع بھی کرتے رہتے ہیں. ہمارا حساب و کتاب بھی کلیئر رہتا ہے الحمدللہ. یہ میں ڈنکے کی چوٹ پر کہہ سکتا ہوں کیونکہ کیمرہ ہے، اس کے سامنے ہر کوئی نہیں کہتا ہے، لیکن میں یہ بات بھی لوگوں کے سامنے عیاں کر دوں کہ ہمارا ہر معاملہ یہ بہتر ہے. اور کوئی بھی کبھی بھی آ کر دارالعلوم کے مینجمنٹ کو دیکھنا چاہے، یہاں کے معاملات کو دیکھنا چاہے تو اس کا استقبال خیر مقدم ہے. ماشاءاللہ ناظرین اکرام، جیسا کہ آپ نے دیکھا یہ ہے پلاٹ جس پر ایک دن مدرسہ قائم ہوگا، اور اس میں ضرورت یہ اس بات کی ہے کہ آپ لوگ کو تھوڑی سی کاوشوں کی ضرورت ہے. آپ لوگ تھوڑی سی اگر خدمت کر دیں گے تو انشاءاللہ العزیز جو اہل امرڈوبہ نے ابھی تک یہ کام کیا ہے، اگر تھوڑا سا آپ بھی خدمت انجام دیں گے تو انشاءاللہ یہاں ایک بہت بڑا قلعہ نظر آئے گا. اور جو ہے جو حضرت کی سوچ ہے، ابھی کیونکہ دیکھا آپ نے کہ حفظ و قرات کی پڑھائی ہو رہی ہے، جب یہاں پر ایک ادارہ قائم ہوگا تو درس نظامی اور
فضیلت تک کی بھی پڑھائی ہوگی اور سب کچھ یہ ہوگا آپ کی امداد کی وجہ سے. تو تعاون کی بہت سخت ضرورت ہے. جیسا کہ آپ نے حضرت قاری نثار صاحب قبلہ سے سنا، کیونکہ یہ یہاں کے صدر المدرسین ہیں، لیکن ان کے علاوہ بھی جیسے ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں نقیب اہل سنت حضرت مولانا شریف الحق صاحب قبلہ سبحانی، جو جہانگیر گنج کے رہنے والے ہیں. ہمارے چینل پر آپ نے ان کو بارہا دیکھا ہوگا. ان کے سسرال یہیں پر ہے تو ان کا آنا جانا لگا رہتا ہے. تو کیا حضرت نے جتنی باتیں کہی ہیں وہ صحیح ہیں؟ بالکل صحیح ہیں. ماشاء اللہ. میں یہاں برابر آتا ہوں، ان کے جلسے میں بھی برابر آنا ہوتا ہے. اور یہاں کے جو صدر ہیں فیض محمد بھائی، پرنسپل صاحب قاری نثار صاحب، ان لوگوں کی جو تھنکنگ ہے بڑی اچھی سوچ ہے، اور اتنا بڑا ادارہ یہاں پہ چل رہا ہے. اور ابھی ضرورت ہے اس ادارے کے لیے لوگوں کے تعاون کی. لوگ تعاون کریں گے تو یہ ادارہ بہت آگے بڑھے گا. جیسا کہ ابھی تک آپ لوگوں نے دیکھا کہ دارالعلوم اہل سنت قطبیہ روشن العلوم کا ہم نے وزٹ کیا، حضرت قاری صاحب قبلہ سے آپ کی ملاقات کروائی، اور آپ کو ہم نے دکھایا پرائمری، اور پھر اس کے بعد حفظ اور قرأت کی درسگاہیں آپ کو ہم نے پورا دکھایا، پلاٹ بھی دکھایا. اس پر آپ کے تعاون کی بہت سخت ضرورت ہے. یہ سیدھا آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ادارے کی طرف آپ چلے جائیں گے، اور یہ ہے آستانہ حضرت روشن شاہ رحمۃ اللہ علیہ کا، جو بہت ہی مشہور و معروف آستانہ ہے. یہ جو ہائی وے آپ دیکھ رہے ہیں یہ سیدھا خلیل آباد والا روڈ ہے جو نیپال کی طرف نیپال جا کر نکلتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ جس طرح ہم نے آپ کو ادارے کی زیارت کروائی ہے اور یہاں کا انتظام ہم نے آپ کو دکھایا ہے، اور جس طریقے سے حضرت قاری نثار نظامی صاحب قبلہ نے آپ کو آواز دی ہے، تو آپ ان کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے ان کے ادارے کو امداد اور مالی تعاون کی سخت ضرورت ہے. تو آپ اپنے حصے کا کام کریے تاکہ انشاءاللہ العزیز آگے چل کر جب ہم یہاں پر آئیں ویڈیو بنائیں تو وہ جو آپ پلاٹ دیکھ رہے ہیں وہاں پلاٹ نہیں، صرف پورا جو ہے ایک بلڈنگ نظر آنی چاہیے جہاں پر درس نظامی حفظ و قرأت کی کلاسیں چلیں. ابھی فی الوقت کے لیے 2-2.5 سال کے اندر اتنا کام کر دینا یہ بھی قابل تعریف ہے، کوئی چھوٹا کام نہیں ہے، لیکن ان کی بہت بڑی سوچ ہے. اس سوچ میں آپ کو شرکت کرنے کی ضرورت ہے. امید ہے کہ آپ حضرات تعاون ضرور کریں گے. ان کا اسکینر اور ان کا نمبر ہم آپ کو دے دیں گے، رابطے کے ساتھ آپ ان سے بات چیت کر کے ان کے اکاؤنٹ میں یا جو بھی ان کے جو ہے QR کوڈ ہوں گے اس پر بات کر کے آپ مالی تعاون ان کو چندے کی شکل میں دے سکتے ہیں. پھر ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.